अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रज़ा। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। माह सितंबर में हर साल हम जंग सितंबर की याद मनाते हैं, जब हमारी पाक सरजमीन की जानिब दुश्मन ने मैली आंख से देखा और हमने उसे वो इबरतनाक शिकस्त दी थी कि बहरी, बर्री और फ़िज़ाई जंग में शिकस्त खाकर भागा था। लेकिन उसने अपनी कमीगाहों से हमारे ख़िलाफ़ साजिशें हमेशा जारी रखी और फिर हमने हमेशा कुर्बानियाँ देकर अपने वतन का दिफा किया। 2006-2007 एक ऐसा मौका था जब पाकिस्तान की खूबसूरत तरीन जगह सवात में एक और फितने ने जन्म लिया। मैं जिस जगह मौजूद हूँ ये फजलुल्लाह का हेडक्वार्टर था। वो फजलुल्लाह जो यहाँ रेडियो नेटवर्क चलाता था और नाम नहाद अपने एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए लोगों को गुमराह करता था। इसी जगह उसका तर्जुमान मुस्लिम खान बैठकर मीडिया में बयानात जारी करता था और यहाँ एक फितना बर्पा किया हुआ था। लोगों के सर कलम किए जा रहे थे और फिर हमने यहाँ पर ऑपरेशन राह हक और राह निजात शुरू किया। ये जगह जहाँ से फितना बर्पा किया जा रहा था वो इबरत का निशान बन चुका है। फजलुल्लाह यहाँ से भागकर अफगानिस्तान जा चुका है। आज पैगाम देने का वक्त है मोदी को, अशरफ गनी को, डोनाल्ड ट्रंप को कि देखो पाकिस्तान में हमने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं, किस तरह से इस जंग को हम जीत रहे हैं कि तुम सोच भी नहीं सकते। पाकिस्तान में लड़ी जाने वाली ये जंग दुनिया के लिए एक मिसाल है। किस तरह सवात में अमन कायम हुआ, यहाँ के लोगों को किस तरह से सुकून की ज़िंदगी मुयस्सर आई, आज के प्रोग्राम में आपको दिखाएंगे। भरपूर कामयाबी और ये कामयाबी का सफ़र अभी जारी है। चंद इलाके जो रह गए हैं वहाँ पर भी हम ये जंग जीतेंगे और कैसे जीतेंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे सवात में जीते हैं। शुरू कर रहे हैं फजलुल्लाह के हेडक्वार्टर से जो निशानी इबरत बना हुआ है। वो फजलुल्लाह जिसने APS पेशावर में मासूम बच्चों को निशाना बनाया, आज सवात में APS कायम है। बच्चे यहाँ तालीम हासिल कर रहे हैं, यहाँ कलम से बंदूक को शिकस्त दी जा रही है। यहाँ कुछ बुज़ुर्ग, कुछ लोग मेरे साथ मौजूद हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, जिनके घर वालों ने अपनी जानें कुर्बान की हैं यहाँ अमन की खातिर। अस्सलाम वालेकुम, आपके घर वाले शहीद हुए हैं इस अमन की खातिर। तालिबान का ये मरकज़ था और उन्होंने यहाँ से अपने सरगर्मियाँ शुरू की थी, तो शुरू में तो हम उनके पॉलिसियों के मुखालिफ थे, तो उसकी वजह से उनके निशाने पर थे। तो हमारे जो बंदे शहीद हुए वो इसी वजह से शहीद हुए कि उनके हम ख्याल नहीं थे। अच्छा, बात करता था वो इस्लाम की, वो बात करता था शरीयत की जी, मगर इस्लाम तो अमन का, सलामती का मजहब है। बातचीत से हल निकाला जाता है इस्लाम में, तो ये तालीम दी जाती है। वो तो क्या नज़रिया था ये? वो तो बज़ाहिर शरीयत था, बिल्कुल था। लोग जो है ना यहाँ के सादा लोग थे वो शरीयत समझ के उसके साथ मिले थे, लेकिन आखिर में जब उसके हाथ में बंदूक देगा तो बहुत लोग उनसे वापस भी हुए थे, लेकिन उसका एजेंडा शायद कोई और था। वो लोगों को, आम लोगों को समझ नहीं आ रही थी। वो शरीयत जो था वो खैर ऐसे ही एक नारा था और उसकी दुश्मनी, पाकिस्तान दुश्मनी, यहाँ के लोगों के साथ दुश्मनी का इससे बड़ा क्या सबूत होगा कि पूरे मुल्क में बहुत सी जगहों पर दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ की और बदतरीन कार्रवाई पेशावर में APS की कार्रवाई थी और आज यहाँ पर सवात में APS बन चुका है। इस ऑपरेशन के बाद मजीद स्कूल बने, मजीद रोशनी रहे, अल्लाह करे। और रोशनी हमें नजर आ रही है और कैसी रोशनी है, आइए सवात की सड़कों पर आपको दिखाता हूँ। शुरू हो गया है, बाजार अभी नहीं खुले, लोग अपने रोजगार पे जा रहे हैं और सबसे खूबसूरत नज़ारा इस वक्त सवात का यह है कि हर सड़क पर, हर गली पर, हर मोड़ पर बच्चे नज़र आ रहे हैं जो स्कूल जा रहे हैं। कोई पैदल हैं, कोई अपने प्राइवेट गाड़ियों में है, कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट में। ये कुछ बच्चे जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है तुम्हारा? तैमूर। तैमूर, कौन सी क्लास में हो? 2 क्लास। पढ़ने का शौक़ है बहुत? हाँ। सब अच्छा सब्जेक्ट कौन सा है तुम्हारा? साइंस। साइंस। क्या बनोगे बड़े होकर? फौजी। फौजी बनोगे। तुमने तो वर्दी भी फौजियों की पहनी हुई है। क्या नाम है तुम्हारा? हमारा हसनैन। हसनैन, इसमें क्या हसनैन? कैसी हो? अस्सलाम वालेकुम। ये छोटी छोटी बच्चियाँ, मासूम बच्चियाँ,
ان کو آپ جائیں اسکول جائیں آپ لوگ دیر ہوگی آپ کو آج بچے بچیاں سب اسکول جا رہے ہیں جس طرف نظر اٹھائیں ہمیں بچے اسکول جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سوات کی سڑکوں پر ہزاروں بچے صبح صبح اسکول جاتے ہوئے نظر آئے تو بہت سارے ایسے اسکول تھے جہاں میں آپ کو لے کے جا سکتا تھا لیکن یہاں اس لیے لے کر آیا ہوں کہ یہ وہ علاقہ ہے جسے کوزہ بانڈائی کہتے ہیں یہاں زبردست قسم کی بیٹل ہوئی 2007 سے 2009 کے درمیان اور اس کے بعد بھی جاری رہی لیکن یہ لڑائی صرف بندوق کی لڑائی نہیں ہے یہ لڑائی سوچ کی لڑائی ہے ذہن کی لڑائی ہے تو ہماری آرم فورسز نے جہاں شہادتیں دیں جہاں بندوق کی لڑائی لڑی وہیں علم کی شمع بھی روشن کی تقریباً 1 سال پہلے تک یہاں کچھ نہیں تھا 6 ماہ کی قلیل مدت میں یہ اسکول تعمیر ہوا اور اب اس علاقے کے سینکڑوں بچے جس کا نام کوزہ بانڈائی ہے وہ اور ارد گرد کے علاقوں کے بچے اب اس زبردست اسکول میں تعلیم حاصل کرتے ہیں اسٹیٹ آف دی آرٹ یہ اسکول ہے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کوزہ بانڈائی وہ علاقہ جو دشمنوں کے کنٹرول میں تھا علم دشمنوں کے کنٹرول میں تھا جہاں اسکول بند تھے اسکولوں کو بموں سے اڑایا جا رہا تھا وہاں یہ اسکول بنا ہے اسمبلی بچوں کی ختم ہوئی ہے یہ پورا اسکول آپ کو دکھاؤں گا اور اس لیے دکھاؤں گا کہ یہ وہی ملک دشمن تھے جنہوں نے پشاور کے اے پی ایس میں وہ گھناؤنی کارروائی کی جہاں معصوم بچوں کو نشانہ بنایا ایک اسکول میں کی تھی آج جگہ جگہ ایسے اسکول قائم ہو رہے ہیں جہاں پر بچے نہیں جانے دیا جاتا وہ نہیں جا پاتی مختلف قصے تھے آج ہر بچی ملالہ ہے آج ہر بچی علم حاصل کرنے کے لیے اسکول میں آ رہی ہے اور اس سے بہتر جواب کیا ہوگا کہ گولی کا جواب بارود کا جواب بندوق کا جواب One teacher, one book, and one pen can change the world. کیا نام ہے آپ کا خلود خلود بیٹا کہاں سے ہو آپ وریجس وریجو یہ مام ڈھیرے کے پاس ہے ہاں اچھا وہ تو بڑا خطرناک علاقہ تھا کبھی تمہیں تو یاد بھی نہیں ہوگا تمہارے بچپن کی بات ہوگی بہت اچھا کسی قسم کا ڈر خوف تو اب نہیں ہوتا
ہاں آزادی سے آتی ہو. تمہیں پتہ ہے کچھ گندے لوگ تھے وہ بچیوں کو تعلیم نہیں حاصل کرنے دیتے تھے, اسکول تباہ کرتے تھے, ٹھیک ہے. اب وہ اس نہیں ہے. تو آپ جب پڑھو گے, لکھو گے, پاورفل بنو گے تو ایسے گندے لوگوں کا مقابلہ کر سکو گے. پتہ ہے کتنی ضروری ہے تعلیم بچیوں کے لیے؟ تعلیم بچوں کے لیے بہت ضروری ہے نا. ہاں. اور ہر ایک کو تعلیم حاصل کرنی چاہیے, ڈرنا نہیں ہے کبھی بھی, حوصلہ بلند ہے. آپ نے کیا بننا ہے بیٹا؟ CSS آفیسر. CSS آفیسر بننا ہے. آپ؟ ڈاکٹر. ڈاکٹر بننا ہے. آپ نے کیا بننا ہے؟ ڈاکٹر. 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 یہ پاکستان کا مستقبل ہے. ہر بچی کے پاس کوئی نہ کوئی خواب ہے. آپ نے کیا بننا ہے؟ سر ڈاکٹر. ڈاکٹر بننا ہے. آپ؟ انجینئر. انجینئر. پائلٹ. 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 بڑے بڑے خواب ہیں. یہ مستقبل کے ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, پائلٹ ہیں, آرکیٹیکٹ ہیں, یہ سب کچھ ہیں. یہی پاکستان کا مستقبل ہے جسے تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. السلام علیکم. بیٹھیے بچوں, بیٹھیے. آپ لوگ کیسے ہیں؟ آپ لوگ ٹھیک ہیں؟ اچھا, تھوڑے سے کچھ بڑے بچے مجھے نظر آ رہے ہیں, شاید ان کو کچھ یاد ہو. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام باسط ہے. باسط, یاد ہے وہ وقت جب یہاں کے حالات بہت خراب تھے؟ ہاں سر, مجھے یاد ہے. کیا ہوتا تھا؟ یہاں پر دہشت گرد بھی بہت زیادہ تھے اور دھماکے بھی بہت زیادہ ہوتے تھے. کچھ لوگ یہاں سے بھاگ گئے تھے اور بہت خوفناک وہ زمانہ تھا. باہر نہیں نکلتے تھے نا, ڈر بہت نہیں تھا. نکلتے, وہ ڈر تھا. جب حالات بہت خراب تھے تو تم یہاں رکے تھے یا تم لوگ چلے گئے؟ نہیں رکے تھے, چلے گئے. میرا ایک چھوٹا بھائی ہوا تھا تو ہمارے باپ نے کہا کہ ادھر آ جاؤ, اب یہاں سے چلے گئے. یہاں سے چلے گئے. یہاں سے لاکھوں لوگوں نے مائیگریشن کی تھی اور یہ ایک ایسا علاقہ ہے کہ چند مہینوں میں لوگوں نے مائیگریشن کی, بہت بڑی تعداد میں مائیگریشن کی. سنسان ہو گیا یہ پورا علاقہ اور پھر وہ لوگ واپس آئے, آباد ہوئے. دنیا میں ایسی مثالیں موجود نہیں ہیں کہ اتنا سکسیسفل آپریشن کہ جہاں دہشت گردوں کو ختم کیا گیا, لوگوں نے مائیگریٹ کیا اور لوگ دوبارہ آ کر آباد ہوئے اور امن قائم ہوا. تمہیں کچھ یاد ہے؟ مجھے تھوڑا تھوڑا یاد ہے. کیا یاد ہے؟ وہ دھماکے سب کچھ یاد ہے نا. تم لوگ بہت چھوٹے ہو گئے اس وقت, سب کی ایسی کچھ نہ کچھ کہانی. تم کچھ کہنا چاہ رہے ہو؟ السلام علیکم. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بہت مصیبت ہوئی تھی. ہم گھر میں ایک جگہ پر بیٹھے تھے اور ہمارے گھر کے پاس جو گھر تھا اس میں طالبان چھپے تھے, تو ہمیں ہر سائڈ سے خطرہ تھا کیونکہ ہر سائڈ سے فائرنگ ہو رہی تھی. تو پھر اعلان ہوا کہ جن ماں باپ کے پاس بچے ہو تو وہ جا سکتے کیونکہ کرفیو تھوڑی دیر کے لیے ختم ہو گئی تھی. تو ہمارے پاس گاڑی تھی, ہم صبح چلے گئے تھے پشاور اور میرے والد صاحب نے کہا تھا کہ ہم ایک دن چلے جائیں گے پھر آئیں گے, لیکن ہم پھر وہاں 2 مہینے رکیں گے تھے. پھر ہمیں پتہ چلا کہ وہاں آرمی آ گئی. تو میں آرمی کو سلوٹ کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا کام کیا کہ ہمارے علاقے کو بچا دیا طالبان سے. اچھا, اب کوئی ڈر خوف تو نہیں ہے نا؟ کوئی ڈر خوف نہیں ہے آرمی کی وجہ سے. میں آرمی کو سلوٹ کرنا چاہتا ہوں. اس اسکول کی سمبولک حیثیت بہت زیادہ ہے کیونکہ ایک ہمارے سامنے ایک برا زمانہ ہے, ایک برا وقت ہے ہمارے سامنے, اور جہاں جہاں جاتے ہیں ہم اس اسکول میں ہمیں سمبولکلی بہت ساری ایسی چیزیں ملتی ہیں. اسے یہ دیوار, پاکستان کیسے بنا, قائد اعظم کی جد و جہد کیا ہے, مختلف میٹنگز, مختلف ملاقاتیں, مختلف کوششیں جو پاکستان کے بنانے میں ہوتی رہیں, اس کی عکاسی ہوتی ہے یہاں. اور یہ بڑا زبردست جملہ یہاں لکھا ہے, there is no power on earth that can undo پاکستان. کوئی قوت ایسی نہیں ہے جو خدا نخواستہ پاکستان کے خلاف کچھ کر سکے. بہت سمبولک حیثیت ہے سوات کے اندر اس اسکول کی اور اس جنگ کے حوالے سے جو ہم دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ میڈم آپ کا نام کیا ہے؟ شبینہ بات کر رہی ہوں. یہاں پر کیا کیا ہوتا ہے؟ یعنی میں نے دیکھا ڈرائنگ بھی ہے, سائنس بھی پڑھایا جا رہا ہے,
म्यूजिक की क्लासेस भी होती हैं यहाँ पर? असल में आर्मी पब्लिक स्कूल का सिस्टम तो पूरे पाकिस्तान में एक ही सिस्टम है, सेंट्रलाइज सिस्टम है। ऐसा नहीं है कि अगर यहाँ पे सवात का बच्चा है तो उसकी तालीम और होगी, लाहौर का बच्चा है तो और होगी, कराची का बच्चा है तो और होगी। इनका एक जो सेंट्रलाइज सिस्टम है उसमें ये है कि हमारा थ्रू और सिलेबस एक ही चलता है। और इसका जो प्लस पॉइंट ये है कि अगर यहाँ का बच्चा मिसाल के तौर पर दूसरे शहर में जाता है तो वो ट्रांसफ़र केस होगा, उसका जो लेसन है बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होता है। ठीक है, उसमें हमारे पास आर्ट है, म्यूज़िक है, गेम्स की क्लासेस हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। मुझे आवाज़ भी आ रही है कुछ। जी हम बिल्कुल, चल म्यूजिक के की देख क्लास सकते है। हैं? बिल्कुल बिल्कुल, प्लीज साथ चलिए। हम जिंदा कौम है। हम जिंदा कौम है, चलो सुनाओ। हम जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है, हम सब की है पहचान, हम सबका पाकिस्तान, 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 हम सबका पाकिस्तान। ला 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 ला, हर दिल के उफ़क़ पर है चांद एक सितारा एक, है कलमा भी वाहिद परचम भी हमारा एक, हम एक दिल हम यकजा, हम जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है, हम सबकी है पहचान, हम सबका पाकिस्तान, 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 हम सबका पाकिस्तान। बहुत ज़बरदस्त, शाबाश। बेशक जिस कौम के पास ऐसे बच्चे हों वो कौम जिंदा कौमें होती हैं, वो पाइंदा कौमें होती हैं। और पाइंदा का मतलब यही है जिसको कभी जवाल नहीं। और ये बच्चे जिस मेहनत से, लगन से यहाँ तालीम हासिल कर रहे हैं, हाँ हम जिंदा कौम हैं, हम पाइंदा कौम हैं। आज सवात में ज़िंदगी मामूल पर आ चुकी है, एक नॉर्मल ज़िंदगी है। दुकानें खुली हुई हैं, लोग बाज़ार में हैं, चहलकदमी हो रही है, ख़रीदारी हो रही है। ये ग्रीन चौक है, मैंगूरा का ग्रीन चौक, मैंगूरा का मरकज़। ये क्यों मशहूर था, हम पूछते हैं लोगों से। अस्सलाम वालेकुम, कितने अरसे से आप यहाँ पर हैं? 14 साल हुआ। जब तालिबान का यहाँ पर कब्ज़ा था तो ये चौक किस लिए मशहूर था? ये खूनी चौक था। होता क्या था यहाँ पर? तो ज़बा सारा ज़िबा कर देते थे यहाँ पर। यहाँ इंसाफ के नाम पर जुल्म होता था। हाँ जुल्म होता, बहुत जुल्म होता था। तो अब अमन है यहाँ पर? बहुत अमन है, बहुत अमन, बिल्कुल सुकून है, बिल्कुल सुकून है। आपको याद है कुछ यहाँ पर? थोड़ा थोड़ा याद है। थोड़ा है। इधर फैसले सुनाने के बाद सजाएं यहाँ दी मैं जाती थी? उर्दू ज़्यादा नहीं समझता है। कोई बात नहीं, पश्तो में बता दें। हाँ ना उसका वाला अमन है और बिल्कुल आज पर रोज़गार कई और लगा सब मुश्किलात निश्ता। आप बता सकते हैं कुछ क्या होता था यहाँ पर? पहले तो जुल्म हो रहा था ना, अभी माशाल्लाह अभी अमन है पूरा। लोगों को ज़िबा किया जाता था? बिल्कुल हाँ। सर से फुटबॉल खेला जाता था? बिल्कुल बिल्कुल। लाश इधर पड़ी रहती थी सारे दिन। हाँ अच्छा, अभी अमन है, अभी सब कुछ ठीक है, अभी कुछ नहीं है। लाश कोई उठा भी नहीं सकता था? नहीं। क्या बता रहे हैं आप? उसके साथ ऐसा खत में लिखा होता था कि 11 बजे से इस किसी ने इधर से इसको उठा दिया तो उसका भी अंजाम होएगा। इबरत बनाते थे? हाँ इबरत बना देते थे। बिल्कुल। तो ये सब कुछ अमन के नाम पर होता था, मज़हब के नाम पर होता था। उस मज़हब के नाम पर जो अमन है, सलामती है,
जिसका मतलब ही सलामती है, उसके नाम पर यहाँ पर ये जुल्म होता था। और आज अल्हम्दुलिल्लाह सवात की आवाम, पाकिस्तान आर्मी, कानून नाफिज करने वाले इदारे, सब की मेहनत से यहाँ पर अमन आ चुका है। बाबा अब अमन है ना? ठीक सुबह आने सब ठीक है? 16 आने सब जो 16 आने सब ठीक है, सब ठीक है, लोग मुतमईन हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ अमन कायम हो चुका है। और ये खूनी चौक जिसको लाल रंग से इबारत करते हैं, ये ग्रीन चौक है, जिसका मतलब, जिस रंग का मतलब ही अमन और सलामती का मतलब है। तो लोगों ने उस निज़ाम को, उस काले कानून को, उस तर्ज़े वो जो कब्ज़े की एक तरीक़ा था, उसको मुस्तरद कर दिया है। अब अमन है। हाँ ये सब ठीक है, और अमन भी है, बराबर पे बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे है। आदमी भी कौम भी खुश है। अब अमन तो कायम हो गया, आर्मी की कोशिशों से, आवाम की कोशिश से अमन तो कायम हो गया, लेकिन सिविल हुकूमत को बहुत कुछ करना है। अपने थानों को ठीक करना है, अपने अदालती निज़ाम को ठीक करना है कि कोई और इसे एक्सप्लॉइट करते हुए फिर से कोई ऐसी कोशिश ना करे कि यहाँ के अमन को ख़राब करे, मज़हब का नाम लेकर, कोई और नाम लेकर यहाँ के लोगों के अमन को ख़राब करके, उनकी ज़िंदगियों को ख़राब करके यहाँ फसाद बर्पा ना करे। तो अब सिविल हुकूमत, जो यहाँ की हुकूमत है, केपी के हुकूमत ख़ास तौर पर, उसे बहुत कुछ करना होगा, अपने इदारों को ठीक करना होगा। अब और मरकज़ी हुकूमत पूरे पाकिस्तान में जो सियासी लोग हैं, जो सियासी हुकूमतें, उन्हें काम करना होगा कि इंसाफ के निज़ाम को ठीक करें, क्योंकि इंसाफ का ही तो नारा बुलंद किया था, यही तो कहा था कि इस्लामी तरीक़े से इंसाफ चाहिए, मगर वो जो तरीक़ा इख्तियार किया गया वो इस्लामी तरीक़ा नहीं था, वो सही तरीक़ा नहीं था। इसीलिए आवाम ने उसे मुस्तरद कर दिया और कानून नाफिज करने वाले इदारे और हमारी पाक फ़ौज ने उस फितने को, उस फसाद को जड़ से उखाड़ दिया है। और अब मैं मौजूद हूँ कांजू चौक पर, जो ट्राई जंक्शन है। 3 रास्ते यहाँ पर आते हैं, एक मट्टा से रास्ता आ रहा है, एक कबल से, और मेरे सामने जो सड़क जा रही है ये मैंगोरा जा रही है। तो मैंगोरा जाना हो, कबल जाना हो या मट्टा जाना हो, तो इस चौक से गुजरना होता था। जब तालिबान का यहाँ पर कंट्रोल था तो यहाँ से उनकी इजाज़त के बगैर कोई गुजर जाए या उनका वो जो ना चाहते हों जिस शख्स को, वो यहाँ से गुजर जाए, ऐसा मुमकिन नहीं था। लोग डरे रहते थे, सहमे रहते थे, लोगों को मार के डाल दिया जाता था इस चौक पर, और उनको उठाने वाला कोई नहीं होता था। आगे जो मैंगोरा है, मैंगोरा का जो चौक है, वहाँ बाकायदा लाशों को लटका दिया जाता था और हफ्तों वहाँ लाशें लटकी रहती थीं। तो बदतरीन हालात थे। और इस इमारत के पीछे सैयद शरीफ एयरपोर्ट है, वही एयरपोर्ट जिसे लेट 90s में पहले सूफ़ी मोहम्मद ने कब्ज़ा किया और नाम नहाद शरीयत का ऐलान किया वहाँ पर कि नाफिज करना चाहते हैं। जब 2006 और 2007 में यहाँ के हालात ख़राब हुए, उस वक्त इस एयरपोर्ट को नुकसान पहुँचाया गया, और एयरपोर्ट को नुकसान पहुँचाने के बाद यहाँ पर फ़्लाइट सर्विस बंद हो गई, जो ताहाल बंद है। तहसील नाजिम कबल मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस चौक के बारे में बताएं, इसकी अहमियत क्या है? ये चौक जो है ये बारैन कालाम रोड ये क्रॉस करती है, और विज़िटर सारे इस रास्ते से गुज़रते हैं, जो कि उस वक़्त में ये रास्ता बड़ा दुश्वार और ख़तरनाक था। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जब ये गुंजानाबाद एक चौक था, और आर्मी के ताउन से और सिविल इदारों के ताउन से, TMA कबल के ताउन से इसमें काफ़ी बेहतरी आई और इंक्रोचमेंट इसमें हमने किया और वो ख़त्म किया। इसमें आगे भी हम कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ा बहुत इंक्रोचमेंट जितना बाकी है वो भी ख़त्म करके ये चौक को कुशादा किया, और आर्मी का इसमें खिदमत जो है वो काबिल तहसीन है। बेशक यहाँ ना तो मज़ारात महफूज थे, ना घर चादर चार दीवारी का तक़द्दुस था ही नहीं, मज़ारात भी महफूज नहीं थे, यहाँ तफरीही मुकामात भी महफूज नहीं थे, ये सब महफूज बनाए। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं, मज़ारात भी देखते हैं यहाँ के। बुज़ुर्ग के नाम से इस इलाके का नाम है सैदू बाबा।
طالبان جب اس علاقے پر قابض ہوئے اور جہاں جہاں بھی قابض ہوئے انہوں نے اولیاء اللہ کے مزارات کو تباہ کرنے کی کوشش کی. بہت سی جگہوں پر انہوں نے بیعت بھی کی اور بموں سے مزارات کو اڑایا. اس مزار کو بھی شدید تھریٹ رہے مگر یہ مزار اپنی جگہ موجود ہے. زائرین آج بھی آ رہے ہیں زیارت کے لیے, فاتحہ خوانی کے لیے. بالکل اسی طرح اس مزار کی تمام رونقیں موجود ہیں جیسے اس مزار کے نیچے پانی کا چشمہ بہتا ہے. وہ چشمہ جس سے لوگ صحت کے لیے استعمال کرتے ہیں, جس کو سمجھتے ہیں کہ وہ باعث برکت ہے. اسی طرح اس مزار کی رونقیں بھی اپنی جگہ موجود ہیں. اب جب کہ یہاں امن قائم ہو چکا ہے تو کیا اب بھی وہ اثرات ہیں جب طالبان کے قبضے کے وقت یہاں پر موجود تھے, یا اب اس اثر سے لوگ نکل چکے ہیں؟ زائرین سے پوچھتے ہیں. جب طالبان یہاں تھے, بلکہ طالبان کا جہاں جہاں پر بھی قبضہ ہوا, اولیاء اللہ کے مزارات کو انہوں نے چاہا کہ وہ تباہ کر دیں اور یہاں پر بھی بڑے تھریٹ رہے, تو اس وقت تو الحمدللہ کچھ نہیں ہو سکا. نہیں, یہاں بالکل کچھ بھی نہیں تھا, یہاں بالکل خیر تھا. ہم لوگ نہیں نکلے تھے, حالات بہت خراب تھے, لیکن ہم لوگ سارے لوگ ادھر ہی تھے حفاظت کے لیے. نہیں, یہ ہم لوگ نکلے نہیں ادھر, نکلے نہیں. ہاں, ہمارا ادھر ڈپٹی تھا لیکن ہم لوگ نہیں نکلے. اللہ پاک نے بول کے یہ بس زمانے کا غوث ہے. 6 دفعہ یہ غوث رہا ہے, 1 دفعہ غوث زمان رہا ہے, مجدد بھی ہے. اللہ پاک کے بڑے دوست نیک بندے تھے, تو اس کی برکت سے اللہ پاک نے سب ہمارا سعید پہ بولا خیر تھا. کچھ نہیں ہوا ایسے کہ وہ لوگوں نے کوشش کی ہے 2-3 دفعہ لیکن ادھر نہیں پہنچا. ادھر نہیں, آگے جو چوک آتا ہے اللہ والا چوک, وہاں سے ادھر نہیں آیا. ٹھیک, یہ اسی کی برکت سے, اسی کی برکت سے ہمارا پورا سواد آباد ہے. ابھی بہت حالات صحیح ہے, بہت لوگ آتا ہے یہاں سے, جھولی بھر کے جاتا ہے. اللہ کے دوست ہے, نیک بندے ہیں, تو جھولی بھر کے لے کے جاتا ہے. جو بھی مہمان آتے ہیں بڑا دور دور سے آتا ہے. یہاں ایک پانی کا چشمہ بھی بہتا ہے, یہ بابا جی کی برکت سے. جو بھی کیا بتائیں گے اس کے بارے میں, کیا ہے اس پانی میں؟ یہ شفا ہے. اگر کوئی آتا ہے خیر کے لیے استعمال کرتا ہے تو اللہ پاک اس کو شفا دیتا ہے. جو بیماری ہوتا ہے اللہ پاک اس کو اچھا کرتا ہے. وہاں سوات میں ختم ہو چکا ہے. سوات میں سیاحت اس سال اپنے جوبن پر ہے. نئی تفریح گاہیں رات دیر تک آباد رہتی ہیں. ملک بھر سے لوگوں کی سوات آمد نے ہوٹل انڈسٹری کو خاص ترقی دی ہے اور نئے ہوٹلز سوات میں تیزی سے کھل رہے ہیں. سوات میں اب ایسی مارکیٹس بھی موجود ہیں جہاں ملک کے بڑے برانڈز کی آؤٹ لیٹس موجود ہیں. سوات جہاں خواتین کا گھر سے نکلنا مشکل تھا, اب ان بازاروں میں خواتین شاپنگ کرتی نظر آتی ہیں. وہ سوات جہاں تفریح تباہ کو مغربی کلچر سے تعبیر کیا جاتا تھا, آج یہاں کے باغات اور دریا اور کھانے پینے کے ریسٹورنٹ خوش گپیاں کرنے والوں سے بھرے ہوتے ہیں اور بچوں کے لیے پلے ایریا معصوم شرارتوں سے رچے بسے ہوتے ہیں. ایک وقت ایسا تھا سوات میں جہاں خواتین کے باہر نکلنے پر پابندی تھی. خواتین باہر نہیں نکل سکتی تھی, کام کرنا تو بہت دور کی بات. اب جبکہ امن قائم ہو چکا ہے, خواتین کے لیے ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز بھی قائم ہو چکے ہیں, ان کا قیام عمل میں آ چکا ہے اور خواتین ان ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز میں سلائی کڑھائی اور دوسرے ہنر سیکھتی ہیں اور ایک کارآمد زندگی گزارنے کا ذریعہ ان کا بن جاتا ہے. وہ ذریعہ معاش ان کے لیے پیدا ہونے کی سبیل بن جاتی ہے. تو ایک ووکیشنل ٹریننگ سینٹر میں اس وقت ہم آئیں جہاں پر خواتین کو سلائی کڑھائی اور دوسرے ہنر سکھائے جاتے ہیں. سوات جیسے علاقے میں خواتین کو معاشی خود مختاری اور ہنرمندی کے مواقع فراہم کرنے کے لیے ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز کا قیام بھی یہاں کے امن کے لیے ایک اچھا قدم ہے, جہاں خواتین سلائی کڑھائی اور کوکنگ کلاسز کی بدولت اپنی صلاحیتوں کو بڑھا رہی ہیں. آج جو یہ ووکیشنل ٹریننگ سینٹر ہے اور یہ جو کالج ہے, یہ جب طالبان کا یہاں قبضہ تھا تو یہ ان کا کمپاؤنڈ تھا. یہاں طالبان رہتے تھے, سو کالڈ مدرسہ, ہاسٹل تھے ان کے, اور جہاں یہ ووکیشنل ٹریننگ سینٹر تھا یہ اس مدرسے کا جو امیر تھا یہ اس کا گھر تھا. وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ یہاں پر رہتا تھا. اور یہ جو پلے گراؤنڈ ہے پیچھے, یہاں پر فائرنگ کی ٹریننگ اور لڑائی کی ٹریننگ دی جاتی تھی. اور اب میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ بڑا خوبصورت سا نظر آ رہا ہے. یہاں ٹریننگ ہوا کرتی تھی طالبان کی, جس کو ختم کر کے لڑکیوں کے ڈگری کالج میں تبدیل کیا گیا اور ووکیشنل ٹریننگ سینٹر میں تبدیل کیا گیا. تو اس طرح سے
سوات بدل رہا ہے اور سوات والوں کو وہ تمام حقوق مل رہے ہیں جو ان سے چھین لیے گئے تھے. جب نام پکارے جائیں گے سب اہل وفا کے تب یاروں میں بھی تو پکارا جائے. ہم نے امن کے لیے ہمیشہ قربانی دی ہے, چاہے وہ 48 ہو, 65 ہو, 71 ہو یا 2007 سے اب تک دہشت گردی کے خلاف جاری رہنے والے آپریشنز ہوں. ہمیشہ ہم نے امن قائم کرنے کے لیے شہادتیں دی ہیں اور فتنوں کی آگ کو اپنے لہو سے بجھایا ہے. انہی کی ہم یاد مناتے ہیں اور یہ یادگار شہدائے مالاکنڈ ہے جہاں ہزاروں نام لکھے ہوئے ہیں. میجر جنرل ثناء اللہ خان سے لے کر ایک عام سپاہی, پولیس کے سپاہی, عام شہری سب کو یاد رکھتے ہیں, کیونکہ قرآن پاک کہتا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ مت سمجھو, بلکہ وہ اللہ کے ہاں سے رزق پاتے ہیں, وہ زندہ ہیں. ہم ان کی یاد مناتے ہیں. یہ پہاڑ جس کا مونومنٹ آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے, یہ اس خوبصورت ویلی کو ظاہر کرتا ہے اور اس کے اوپر چاند ستارہ ہماری ہارمنی, ہماری محبت, اخوت اور ہمارے تابلاک مستقبل کو ظاہر کرتا ہے. تو ہم یہاں ان کی یاد مناتے ہیں اور یہ یادگار شہداء ہے اور ان کی شہادتیں ہمیں یہ حوصلہ دیتی ہیں کہ کتنا ہی بڑا وقت آئے, 71 کی طرح چاہے ہم 2 لخت ہی کیوں نہ ہو جائیں, جیسے ہم نے اپنے وجود کو قائم رکھا ہم اپنے وجود کو ہمیشہ قائم رکھیں گے اور باطل کے سامنے سینہ سپر رہیں گے. یہی ہماری آرم فورسز, یہی ہماری عوام اور یہی ہمارے پورے ملک کی ایک خواہش ہے, جستجو ہے, اور ہم اسی طرح سے زندہ رہیں گے, سر اٹھا کے زندہ رہیں گے, سر جھکا کے زندہ نہیں رہیں گے. یہ سبق ہے 65 کا بھی, 71 کا بھی, اس سے پہلے کا بھی اور آج کا بھی. یہ جنگ ابھی جاری ہے, یہ جنگ ہمیں آخری مارکے تک لڑنی ہے اور اس جنگ کو جیتنا ہے پورے ملک کو اکٹھا ہو کر, اپنی فوج کے ساتھ, اپنی عوام کے ساتھ. آج کی کوشش یہ تھی کہ 65 کو بھی یاد کریں, کیونکہ سپٹمبر میں وہ جنگ لڑی گئی تھی جسے ہم ہر دفعہ یاد کرتے ہیں, اور جب یاد کریں ہم اپنے ان شہداء کو بھی نہ بھولیں جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف لڑتے ہوئے اپنی جانوں کی قربانی دی. آج سوات میں امن ہے, ملک کے کچھ علاقے ہیں جہاں ابھی بھی مسائل ہیں, مگر وہاں پر بھی انشاءاللہ ضرور امن قائم ہوگا. پروگرام میں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.